بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ڈی این ایل اسٹوڈیو سے میں موشن حسین۔ سب سے پہلے شامل کرتے ہیں اہم خبریں۔ بلوچستان کے علاقہ نصیرآباد آئی ٹی سیکشن نصیرآباد پولیس، نصیرآباد پولیس تھانہ میر حسن کی کارروائی۔ چوری کے مقدمے میں پولیس تھانہ چھتر کو مطلوب روپوش ملزم محمد عرض کھوسہ کو گرفتار کر لیا گیا۔ جناب انسپکٹر جنرل آف پولیس بلوچستان اور ڈی آئی جی نصیرآباد جناب کیپٹن ریٹائرڈ پرویز احمد چانڈیو کی خصوصی ہدایت پر ایس ایس پی نصیرآباد عبدالحی عامر بلوچ کے احکامات پر عمل درآمد کرتے ہوئے ایس ایچ او پولیس تھانہ میر حسن سب سے بڑے مقدمے میں تھانہ میر حسن سب انسپکٹر سکندر سعید عمرانی اے ایس آئی ظفر فراز کھوسہ کی کارروائی۔ چوری کے مقدمے میں پولیس تھانہ چھتر کو مطلوب روپوش ملزم محمد اور روپوش ملزم محمد عرض کھوسہ کو گرفتار کر کے مزید تفتیش شروع کر دی۔ رپورٹ محمد اسلم، ڈی این این نیوز، بلوچستان۔